बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में बहुत सी अहम तरीन खबरें, आज का बड़ा एक फुल ऑफ हैपनिंग दिन है, उन तमाम खबरों में से कुछ की बहुत अहम खबरें हैं, बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो में बात करेंगे, कुछ दिन पहले एक इंतहाई घटिया गटर किस्म की ऑडियो आई थी। उस ऑडियो में सुना जा सकता था जुल्फी बुखारी साहब को और बुशरा बीबी साहिबा को, और उस ऑडियो में जो फेक थी, टोटे जोड़कर बनाई गई थी, मैंने उसी वक्त आपको बताया था, ये गटर तरीन कोशिश की गई कि कुछ का कुछ बना दिया जाए और एक इंतहाई मजमूम कोशिश की गई, काबिल मजम्मत। आज जुल्फी बुखारी साहब ने उस पर बात की है। ये जो मजमूम कोशिश थी, ये मजमूम कोशिश की ऐसे अकाउंट्स ने जो सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर्स हैं और इनको बड़े बड़े नाम मुस्लिम लीग नून के, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, अता तारड़ साहब, अजमा बुखारी साहिबा और दीगर लोग ये फॉलो करते हैं। इन लोगों ने ये बना दिया कि एक अदद अफेयर है बुशरा बीबी का और जुल्फी बुखारी का, और आज जुल्फी बुखारी ने उस पर बात की। उन्होंने कहा एक इंतहाई घटिया, जो मैंने खुद कहा था कि इसका फॉरेंसिक करा ले, मैं पैसे दे देता हूँ, वो ऑडियो आई थी। उन्होंने कहा बुशरा बीबी मेरी वालदा की जगह है, वो मुझे बेटा कहती हैं, बेटा बनाया उन्होंने मुझे, मैं उनको माँ कहता हूँ। उन्होंने कहा मेरा अफेयर बना दिया गया बुशरा बीबी के साथ, इतनी घटिया कोशिश की गई। बाज नाम नहाद सहाफ़ी भी इसमें शामिल थे, तो अहम अहम करके गुल बुखारी साहिबा ने और कुछ लोगों ने इसको शेयर कर दिया था सोशल मीडिया पर इंतहाई फजूल अंदाज में, और नीचे बाज लोगों ने इस पर सब टाइटल्स अपनी तरफ से लिखकर डाल दिए थे कि एक अदद अफेयर का वर्ड ये चल रहा है। तो जुल्फी बुखारी ने कहा कि इतनी घटिया कोशिश की गई और हमारे यहाँ इस कोशिश को बाकायदा तौर पर उछाला गया। आज वो कह रहे थे मेरी वालदा की जगह है। जो समर अब्बास हैं, हम न्यूज़ पर उनके प्रोग्राम में बात करते हुए जुल्फी बुखारी ने पहले भी कहा था कि बुशरा बीबी मेरी वालदा की जगह हैं, उनकी बेटियां मेरी बहनों की जगह हैं। हमारे यहाँ सोशल मीडिया पर मुस्लिम लीग नून के अकाउंट्स ने बाकायदा तौर पर यह कह दिया कि जुल्फी बुखारी बुशरा बीबी के दामाद हैं, और फिर एक अदद अफेयर की भी उन्होंने अब गलाजत मचाते हुए बात कर दी थी। अब आज जुल्फी बुखारी सवाल कर रहे थे, और सोशल मीडिया पर नहीं, आज कैमरे पर आकर सवाल कर रहे थे। हमारे यहाँ घटिया गिरी हुई सियासत इस हद तक पहुंच चुकी है, और ये लोगों ने पहली बार नहीं किया है, ये लोगों ने बार बार किया है, ये अब भी कर रहे हैं, मुसलसल करते रहते हैं। इमरान खान साहब बार बार कहते हैं कि मेरी एक ज़िंदगी थी, एक पास्ट था। ये लोग उसको लेकर, क्योंकि मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो उसको लेकर गंद मचाते। ये वो लोग हैं जिन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को ये नाम को लेकर गंद मचाया था, या फिर गंद मचा रहे हैं और मुसलसल मचा रहे हैं, क्योंकि ये लोग मुकाबला करने में नाकाम हो चुके हैं। जो उज़मा कारदार साहिबा हैं, उन्होंने तो बाकायदा तौर पर मुनहरिफ पीटीआई से, और इनकी पहले भी बहुत फजूल कोशिशें सामने आई थी। मैंने बहुत पहले एक वीडियो की थी, इनकी लीक्ड ऑडियो थी, तो इन्होंने कहा था जुल्फी बुखारी तुमने मेरी लीक्ड ऑडियो पर, जाली ऑडियो पर मुझसे बात की थी, अब तुम्हारी ऑडियो आ गई, करवाओ फॉरेंसिक भैया, इस तरह की बातें कर रही थी। ये उज़मा कारदार साहिबा जो हैं, इन्होंने भी यही बातें की कि एक अदद ताल्लुक़ है बुशरा बीबी का और जुल्फी बुखारी का। अब ये तमाम लोग जो हैं जी आए आके माफ़ी मांगे, और एक शख्स जो बात कर रहा है उस पर बात करें। हमारे यहाँ कुछ सहाफ़ियों ने भी ये गंद मचाया था, इतने बुरे हमारे यहाँ सहाफ़ी भी इस वक्त हो चुके हैं। ये हम तो अफसोस करते ना कि ये चीनी पे, आटे पे, चावल पे, महंगाई पे बात नहीं करते। ये लोग गलाजत इस तरह की मचाते हैं और इत्मीनान से मचाते हैं, एंड दे गेट अवे विद इट, बड़े इत्मीनान के साथ। तो इंतहाई अफसोसनाक सिचुएशन थी जिस पर मुझे इस पर आपसे सबसे पहले बात करनी थी। अच्छा होगा जुल्फी बुखारी ने आकर ऑन कैमरा इनके मुंह पर जूता मारा है। इसके अलावा ये वीडियो देखिए, ये कराची की वीडियो है। कराची में ये जो ग्रीन लाइन बस का प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के बिल्कुल नीचे ये आग लगी। यहाँ पर रिक्शा भी शोलों में घिरा हुआ आप देख सकते हैं था, और उस मौके पर एक धमाका हुआ है। और ग्रीन लाइन बस जब यहाँ से बिल्कुल गुजर रही थी, बिल्कुल बस का आखिरी हिस्सा, उसकी टेल इस आग के शोलों के पास से गुजरी है, धमाका हुआ है, आसमान तक बुलंद शोले गए हैं। और ये जो आप साथ में देख रहे हैं एक सिलेंडर, ये उड़ता हुआ काफ़ी दूर, उस जगह से कुछ 30-40 मीटर दूर तक आया है, रोल होता हुआ, आग के शोलों में लिपटा हुआ। ये बहुत बड़ी तबाही हो सकती थी, लेकिन अल्लाह ताला ने करम किया है, कराची की तबाही से बच गया। हमारे यहाँ ये जो सीएनजी रिक्शा हैं, सीएनजी गाड़ियाँ हैं,
اور ان کے جو سیفٹی میجرز ہیں ان پر ہمیشہ سوالیہ نشان رہا ہے. ان میں بار بار آگ لگی ہے, انسانی جانوں کا نقصان ہوا ہے, لیکن ہماری حکومتوں نے اس سلسلے میں زیرو کام کیا ہے. انتہائی افسوسناک ہے یہ صورتحال ہماری حکومتوں کی. اور شہزادے صاحب سے آرمی چیف صاحب نے ملاقات کی ہے. عرب نیوز نے اس کی خبر دی ہے, اور عرب نیوز نے اس کی خبر دیتے ہوئے بتایا کہ سعودی کراؤن پرنس اور پاکستان کے آرمی چیف کی ملاقات ہوئی. جو دو طرفہ دلچسپی کے امور ہیں ان پر ڈسکشن ہوا. سعودی کراؤن پرنس اور سینئر آفیشلز نے جنرل عاصم منیر کا خیر مقدم کیا, اور یہ بھی بتایا گیا عرب نیوز کی جانب سے کہ یہ ایک ویک لانگ وزٹ ہے گلف ریجن کا. یہاں سے وہ یو اے بھی جائیں گے اور وہاں بھی ان کی اہم ترین ملاقاتیں ہیں. اب تک یہ جو حکومت ہے مسلم لیگ نون کی, جس کے بارے میں جاوید چودھری صاحب نے کہا تھا کہ جب تقرری کا معاملہ تھا تو میاں نواز شریف صاحب نے ایک موقع پر پوچھوایا ملک محمد احمد خان کے ذریعے جنرل باجوہ سے کہ سعودی عرب سے کس کے اچھے تعلقات ہیں, تو بتایا گیا جنرل باجوہ کی جانب سے میاں نواز شریف کو کہ تعلقات اچھے ہیں عاصم منیر صاحب کی, کیونکہ عاصم منیر صاحب نے وہاں سرو کیا ہے, پاکستانی فوج کے لیے وہاں پر ذمہ داریاں انجام دی ہیں. جیو نیوز نے ایک غلط خبر بھی دی تھی کہ جب وہ وہاں ڈیوٹی انجام دے رہے تھے تب انہوں نے, غالباً جیو نیوز نے 37-38 سال کی عمر کا بتایا تھا کہ اس موقع پر انہوں نے قرآن حفظ کیا, حالانکہ وہ قرآن اپنے بچپن میں ہی حفظ کر چکے تھے. تو یہ جیو نیوز نے غلط خبر دی تھی, لیکن وہ وہاں سرو کر چکے ہیں, ان کے وہاں بہت اچھے تعلقات ہیں, یہ ہمارا میڈیا پہلے بتا چکا ہے. حکومت بڑا بینک کر رہی ہے عاصم منیر صاحب پر کہ وہ سعودی عرب سے حکومت کے لیے, پاکستان کے لیے جو معاشی امداد ہے, مالی امداد ہے, وہ لے کر آئیں گے. تیل کی فراہمی کے معاملات میں کچھ بہتری آئے گی, ہمیں کم اور ڈیفرڈ پیمنٹس پر تیل ملے گا, اور ہمیں جو ہمارا سعودی عرب سے تعلق ہے اس میں قرضے ملیں گے, اور ہمیں رکھنے کے لیے پیسے بھی جیسے پہلے ملے تھے مل سکیں گے اور ملنے چاہیے. پاکستان کو بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ حکومت ڈیفالٹ پر پاکستان کو لے آئی ہے انتہائی برے حال میں, لیکن اب تک اس دورے سے کہیں بھی کسی بھی مالی معاملے کی خبر نہیں نکلی ہے. میری یہ خواہش تھی کہ جب میں یہ خبر آپ کو بتا رہا ہوتا تو میں آپ کو بتاتا کہ اب تک کچھ 8-9 ارب روپے کے معاملات طے ہو چکے ہیں, پاکستان کو ایک پیکیج مل رہا ہے, لیکن اب تک اس پیکیج کی خبر نہیں آئی ہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہتر کرے گا, خبر آ جائے گی اس کی. ہمارے ہاں بعض لوگوں نے جو دروازے بیت اللہ کے, خانہ کعبہ کے کھلے ہیں آرمی چیف صاحب کے لیے, اور انہیں سعادت نصیب ہوئی کہ وہ اندر جائیں, تو اس پر بھی لوگوں نے کہا ہے کہ ایک عجیب رنگ دے کر کہ یہ بہت زبردست عاصم منیر صاحب کے لیے خبر ہے. ہمارے ہاں آپ دیکھیے تو پرویز مشرف صاحب کے لیے دروازے کھلے ہیں, ہمارے ہاں یہ حکمرانوں کے لیے دروازے تقریباً جو وہاں جاتے ہیں ان کے لیے دروازے کھلے ہیں اور وہ اندر گئے ہیں. ہمارے ہاں بعض ایسے وزیر جن میں پرو پی ٹی آئی, ایک پرو پی ٹی آئی کے دوست وزیر بھی ہیں, ان کی کچھ انتہائی قابل اعتراض تصاویر بھی آئی ہیں, وہ بھی اندر یہ بار بار اپنے انٹرویوز میں بتاتے ہیں کہ میں 2 سے 3 بار اندر جا چکا ہوں, میں اس حکمران کے ساتھ بھی گیا, اس حکمران کے ساتھ بھی گیا, اس حکمران کے ساتھ بھی گیا. تو وہ, اور پھر ان کی بہت ہی عجیب تصاویر بھی ریسنٹلی سامنے آئی تھیں. تو یہ جو عمل ہے, یہ عمل سعودی حکومت اپنے مہمانوں کے لیے کرتی ہے. میں ایک گفتگو میں یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ جو عمل ہے یہ علماء کی ایک کمیٹی کے ذمہ ہونا چاہیے. وہ فیصلہ کریں کہ کس کو یہ سعادت نصیب ہوگی کہ وہ دروازہ کھلنے پر اندر جائے گا. یعنی کسی انسانیت کی خدمت کرنے والے بہت بڑے ڈاکٹر کو یہ سعادت نصیب ہو, کسی سماجی ورکر کو یہ سعادت نصیب ہو, جو ایمبولینسز کا نیٹ ورک چلا رہا ہو, انسانیت کی خدمت کر رہا ہو, غریبوں کی خدمت کر رہا ہو, علاج کرنے والا ڈاکٹر, کسی بہت بڑے عالم دین کو یہ سعادت نصیب ہو. سال میں کچھ افراد کا انتخاب ہو دنیا بھر کے مسلمانوں میں سے, اور وہ جیسے غانم المفتاح ہے, ذاکر صاحب ہیں, مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں, تو ایسی شخصیات, ڈاکٹر ادیب رضوی ہیں, اس کے علاوہ انسانیت کی خدمت انجام دینے والے دنیا بھر میں مسلمان ہیں, تعلیم کے شعبے میں خدمات انجام دینے والے مسلمان ہیں. ان کے حصے میں یہ اعزاز آنا چاہیے, ان کے لیے یہ دروازہ کھلنا چاہیے. اس کے علاوہ سعودی عرب اپنے مہمانوں کے لیے بھی کھولے, اچھی بات ہے, لیکن ہمارے ہاں اس عمل کے بعد ہم اسے کچھ ایسے بنا دیتے ہیں کہ ہم, جو ہمارے حکمران جائیں, ہمارے ہاں کی اہم ترین شخصیات جائیں, ہم اس عمل کے نتیجے میں ان لوگوں کو اپنے تمام لوگوں سے کہیں بلند و بالا اور بڑھتر چیز سمجھ لیتے ہیں. تو اس کے بجائے علماء کی کمیٹی کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے بہترین انداز میں. یہ ایک بہترین کام ہے.
تو یہ بہت اچھی بات ہے. اس کے علاوہ جاتے تھے میں آپ کو بتا دوں یہ جو جنیوا میں کانفرنس ہو رہی ہے, اس کانفرنس سے اب تک کیا ہوا ہے اس کی اگر بات کریں تو اب تک ہوا یہ ہے کہ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے $4 ارب سے زائد 3 برسوں میں دینے کا وعدہ کیا ہے. جرمنی نے یہ کہا ہے کہ وہ 89 ملین یوروز دے گا. امریکہ نے یہ کہا ہے کہ وہ $100 ملین دے گا. اس کے علاوہ جو ورلڈ بینک ہے وہ $2 ارب دے گا پاکستان کو. اچھی خبر ہے پاکستان کے لیے, پاکستان کے سیلاب زدہ لوگوں کے لیے. حکومت نے یہ کہا ہے کہ اب تک 86 ارب روپے خرچ کر چکے ہیں, لیکن اگر آپ ان لوگوں کی حالت جا کر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ 86,000 بھی خرچ نہیں کیے گئے ہیں سیلاب زدہ علاقے کے لوگوں پر. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.